अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलूच विदियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज 6 फरवरी है और ठीक 2 दिन बाद यानी कि बीच में एक दिन सिर्फ है, उसके बाद जो है अगले रोज़ यानी 8 फरवरी को पाकिस्तान के अवाम किसी पॉलिटिकल पार्टी के उम्मीदवार के हक़ में या किसी आज़ाद उम्मीदवार के हक़ में अपने वोट का इस्तेमाल कर रहे होंगे और 8 तारीख के बाद एक नई हुकूमत जो है वजूद में आएगी जिसकी मुद्दत 5 साल होगी। एक परसेप्शन है और वो परसेप्शन काफ़ी रूट्स पकड़ चुकी है और मैं तो ये समझता हूँ कि परसेप्शन से ज़्यादा एक हकीकत भी है। और पाकिस्तान के अंदर जो बड़े लिखारी हैं, जो बड़े कॉलम नवीस हैं, बड़े एंकर हैं, बड़े सहाफ़ी हैं, उन सब का कमोपेश इस पे एक इत्तेफाक नज़र आता है कि पाकिस्तान में किसी नए लाडले को एक डील के तहत हुकूमत सौंपने की कोशिश की जा रही है और उसके लिए पॉलिटिकल मैनेजमेंट का कोई तरीका बनाने की कोशिश किया जा रहा है। आज हम इस पे गुफ्तगू नहीं करेंगे, हम कराची की सूरत हाल के हवाले से कुछ बात करेंगे। कराची के अंदर अगर देखा जाए तो जो है वो 3-4 पार्टियां हैं जो इंतखाबी मौक़े में मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है और जमात इस्लामी है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है। और जीडीए के बारे में ये ख़बर आ रही है कि उन्होंने जो है अपने जो कैंडिडेट्स हैं वो एमक्यूएम के हक़ में विड्रॉ करवाए हैं। ख़बर अच्छी है या बुरी है उसकी तरफ मैं नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन एक मैसेज है। और मैसेज किस तरह से है कि एमक्यूएम ने इंतखाबात के प्रोसेस में जब यहाँ इलेक्शन कैंपेन में एमक्यूएम आई तो उस कैंपेन से पहले ही उन्होंने न मुस्लिम लीग नून के साथ, जिसका सिंध के अंदर कोई स्टेक नहीं है, उनके साथ एक मुआहदा किया और एक जो है वो कुछ पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स की हैं ताकि किसी तरीके से नून लीग को भी सिंध के अंदर थोड़ा बहुत स्टेक मिले और एक सो कॉल्ड किसी किस्म की एक नेशनल मुल्कगीर पार्टी या फेडरल पार्टी या नेशनल पार्टी के तौर पे उसके इमेज को जो है वो बनाया जा सके। अब एमक्यूएम इस तरह तो करती नहीं है, कोई ऐसा चार्टर नहीं है जिस पर उन्होंने दस्तखत किया, कोई मुश्तरका कोई ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं है जिसको उन्होंने साइन किया, न कराची के मफादात के हवाले से कोई ऐसी कोई ठोस जो है ना वो कोई चीज़ सामने आई है जिसकी बुनियाद पर एमक्यूएम ने ये नून लीग को सपोर्ट कर रही है यहाँ पे मुख्तलिफ जगहों पे, या नून लीग जो है ना एमक्यूएम को सपोर्ट कर रही है। तो ये जो पॉलिटिकल मैरिज है उसके पीछे ज़ाहिर है कुछ लोग होंगे जो मुस्तकबिल के अरेंजमेंट करवाने की कोई सोच रहे हैं या कोई ऐसी हिकमत अमली बनाई है। और फिर उसके बाद फौरी तौर पे जीडीए को ये काम सौंपा गया। कराची के रेफरेंस से मैं बात करता हूँ, सिंध के दीगर अजला की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। तो अब इससे भी जो है अगर वो एमक्यूएम और नून लीग की और फिर जो है वो एमक्यूएम और जीडीए की जो अरेंजमेंट्स हैं उनको देखा जाए तो सिर्फ एक चीज़ जो है ना वो सामने आ रही है और वो क्या है, वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कराची में रास्ता रोका जाए, क्योंकि सिंध के अंदर तो क्लीन स्वीप करने के उनके वाज़े इम्कानात मौजूद हैं। बहुत सारी जगहों पे जीडीए को जो सिंध की एक नेशनलिस्टों का और राइट विंग के लोगों का एक या पार्टियों का एक अलाइंस है, उनको बहुत सारी जगहों पे बल्कि अक्सर जगहों पे कोई कैंडिडेट्स ही नहीं मिले हैं। लिहाजा वहाँ पर पीपल्स पार्टी
ایک سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پہ سامنے آ رہی ہے. اور اگر کراچی کی نشستیں پیپلز پارٹی نے بڑی تعداد میں حاصل کی تو وہ جو مستقبل کا جو ایک پولیٹیکل پلان ہے یا حکومت سازی کا جو پلان ہے اس میں پیپلز پارٹی نظر انداز نہیں ہو سکتی. یہ تو ممکن نہیں ہے کہ الیکشن کے بعد جو ہے نا پورے انتخابات کو ڈسمس کیا جائے. اس بنیاد پر چیزیں بہت آگے نکل چکی ہوتی ہیں، بہت زیادہ آگے بڑھ چکی ہوتی ہیں. پھر خوشی سے یا ناخوشی سے پیپلز پارٹی کو آن ووٹ لینا پڑے گا. اور یہ فیصلہ کرنے والے جو مستقبل کا پالیسیاں بنانے والے لوگ ہیں وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ پیپلز پارٹی اس پولیٹیکل پوزیشن پہ آ جائے کہ ان سے جو ہے نا اس طرح کی گفتگو ہو. اور وہ پیپلز پارٹی کو کوشش کر رہے ہیں کہ سندھ کے اندر موجود کیا جائے. لیکن حالیہ دنوں میں لگ رہا ہے کہ پنجاب کے بہت سارے علاقے جس میں بلاول بھٹو صاحب لاہور میں جو انتخاب لڑ رہے ہیں، وہاں سے لے کے قمر الزماں کائرہ چودھری منظور صاحب جو قصور سے لڑ رہے ہیں، لالا موسیٰ سے قمر الزماں کائرہ لڑ رہے ہیں، جنوبی پنجاب میں مظفر گڑھ میں کوٹدو میں ڈی جی خان میں اور ملتان کے اندر، یعنی کہ جو سندھ سے جڑے ہوئے یا سندھ کے جو قریب جو جنوبی پنجاب ہے اس میں بڑے تعداد میں پاکستان پیپلز پارٹی اپنی نشستیں حاصل کر سکتی ہے. تو اس سارے سیناریو کے حوالے سے یہ بالکل سمجھنا اور محسوس کرنا یہ مشکل نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی ایک بڑے پلیئر کے طور پہ اگلے حکومت میں سازی کا ایک میں جو ہے نا وہ اپنا کردار ادا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے اور صلاحیت مل رہی ہے اس کو. لیکن بہت سارے لوگ شاید اس سارے چیزوں سے ناخوش ہیں. لہٰذا جی ڈی اے، ایم کیو ایم اور نون لیگ کی ایک الائنس، جس کو میں غیر فطری تو نہیں کہہ سکتا ہوں، سب کے تقریباً جو ہے نا وہ مقاصد ایک ہی طرح کے ہیں، سب جو ہے نا وہ کسی ایک طرف دیکھتے ہیں چیزوں کو کرنے کے لیے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ یہ جو پولیٹیکل میرج ہے اس کا اختتام یہاں پہ ہوگا. لیکن یہ تو فیصلہ ان کا ہے. عوام کا فیصلہ کیا ہو سکتا ہے یا کیا آئے گا وہ تو 8 فروری ہی بتا سکتا ہے. اور 8 فروری کے رات کو جو ہے وہ جب یہ نتائج آ رہے ہوں گے تو وہ منصوبہ ساز یا ان کے ساتھ جنہوں نے پولیٹیکل ارینجمنٹ کی ہے وہ کس پوزیشن میں آ کے کھڑے ہوتے ہیں. اب یہ تو وقت پہ چھوڑا جا سکتا ہے، اس لمحے پہ چھوڑا جا سکتا ہے. لیکن اس وقت میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ سندھ کو میں پیپلز پارٹی کو ایک ڈیفینسو پوزیشن لانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی ہے. ایک اور بات میں اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ پاکستان کے اندر پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے، جو پاکستان کی جو حکومت سازی کی تاریخ ہے، اس کے اندر کبھی بھی اس طرح نہ ہوا کہ کسی کو آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کیا گیا ہو اور کسی کو ہمیشہ کے لیے اپنے بغلوں میں جو ہے بٹھا کے رکھا ہو. بہت سارے لاڈلے تھے اور وہ لاڈلے نہیں رہے ہیں اور مستقبل میں وہ لاڈلے دوبارہ ہو سکتے ہیں. یہ ہماری تاریخ بتاتی ہے. لہذا یہ سمجھنا کہ اگر آج جو ہے کسی پارٹی کے ساتھ جو ہے کوئی بہتر نہیں ہو رہا ہے، ان کو جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، ان کی جو ہے وہ جو جمہوری اور انسانی حقوق ہیں اس پہ قدغن لگی ہوئی ہے، ان کو لیول پلے فیلڈ نہیں مل رہا، تو اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ یہ جو ہے ہمیشہ یہ رہے گا. اس لیے کہ جن کے بارے میں لوگوں کا وہم و گمان تھا کہ یہ ہمیشہ سے پنجاب سے ایک آواز اٹھی ہے اور وہ لنڈن میں جا کے بیٹھے ہیں اور یہ ابھی جب تک مکمل جمہوری سیاست کو اور جمہوریت کو اور آئین کے بالادستی کو، انسانی حقوق کو اور جو ہے وہ آزادی سے کام کرنے کی جو ہے نا سیاسی کام کرنے کے مواقع نہیں ملیں گے، تب تک وہ حضور لنڈن سے ہی نہیں آئیں گے. لیکن سب نے دیکھ لیا کہ انہوں نے جب لاڈلا بننے کا ان کو موقع ملا تو ایک لمحہ بھی انہوں نے جو ہے نا وہ نہیں کیا، اس لیے کہ وہ کسی جو ہے نا وہ عوام کے لیے ان کا کوئی جدوجہد نہیں تھی، عوامی حقوق کے لیے کوئی جدوجہد نہیں تھی. جب ان کے ساتھیوں کے مفادات اور جو فیصلہ کرنے والوں کے مفادات اکٹھے ہو گئے تو انہوں نے جو ہے نا یہ کام کیا ہے اور بڑے بڑے
کھل کر کیا ہے، اور اس حد تک کیا ہے کہ اب ان کو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے کوئی نیریٹو بھی نہیں مل رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آج جیلوں میں ہیں کل کے لاڈلے ہو سکتے ہیں، یہ کوئی پاکستان میں انہونی بات نہیں ہے۔ آج کے گفتگو کا اختتام یہاں پہ کرتے ہیں، اگلے دنوں میں پھر اگلے موضوعات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے کچھ اس گفتگو سے ضرور نتائج اخذ کیے ہوں گے۔ بہت شکریہ۔